अस्सलाम वालेकुम, you're watching खुलकर बोल, दिस इज अनी खान। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाजी रैलियों का सिलसिला जारी है तो दूसरी तरफ पकड़ धकड़ की जा रही है, छापे मारे जा रहे हैं। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए। नवाज शरीफ दोबारा से अपनी पार्टी की क़यादत संभालने के लिए तैयार हो रहे हैं। और लास्ट में हम कुछ बात करेंगे, हुकूमत की जानिब से सहाफ़ियों को कुछ ओहदे दिए जाते हैं तो क्या उनका ये ओहदे लेना दुरुस्त बात है या नहीं। पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं, स्टूडियो में है ईसा नकवी और हमारे साथ मौजूद है सलमान अनीस, जबकि स्काइप पे हैं उमर दराज गुंदल, अजहर जावेद, अदील सरफराज। सलमान अनीस साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगी। एहतजाज करना सारी सियासी जमातों का हक है। सिंध हाईकोर्ट की जानिब से भी ये कहा गया कि जब बाकी जमातें एहतजाज कर सकती हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों नहीं। इतना अच्छा मौसम है यानी इस्लामाबाद के अंदर तो एटलीस्ट क्या एहतजाज की और इंतशार की बातें आप हमेशा शुरू हो जाती हैं। एनीवे, द गेम इज़ ऑन। आपको पता है हमारे प्यारे खान साहब इज़ द मौला जट ऑफ पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। इंतशार इज़ ऑलवेज़ ऑन। आपने देखा होगा KPK से अली अमीन गंडापुर का भी जो है वो बयान आया है। उन्होंने कहा कि अगर हमें रोका गया और हमारे कारकुनान के साथ कुछ ज़्यादती हुई तो मैं पेशावर से बंदे लेके आऊँगा और हम इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई करेंगे और हम हुक्मरानों को घर से बाहर निकाल देंगे। तो देखें, वही जो मैंने आपसे पिछली दफ़ा भी जिक्र किया था, इनकार और इंतशार की सियासत है। बढ़ के मारने के अलावा और रोड ब्लॉक करने के अलावा मेरा ख्याल है PTI के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं भी नहीं और वो इसको एक्सरसाइज भी नहीं करेंगे। ये तो होगी पहली बात। दूसरी बात ये कि आज वैसे बाय द वे मैं आई वाज लुकिंग ऑल ओवर द मीडिया, वो उमर अयूब खान साहब चीख के कह रहे थे कि सबसे पहले मैं गिरफ्तारी दूंगा, मेरे कारकुनान बाद में जाएंगे, पहले मैं अंदर जाऊंगा। वो मेरा ख्याल है अभी कहीं सरीना में या मैरियट के अंदर खाना खा रहे हैं, फ्रॉम व्हाट आई हैव हर्ड इनसाइड सोर्सेज। और जो उनके कारकुनान हैं वो इस वक्त गालिबन जेल के अंदर हैं। तो हमेशा की तरह वो कारकुन बेचारे ने पिसना है, चाहे धूप हो, गर्मी हो, बारिश हो, सर्दी हो। और जो हमारे हुक्मरान हैं वो वहाँ पे रेटोरिक स्पीचेस करके जो है वो वहाँ से चलते बनते हैं। दूसरी चीज़ ये कि ये जो इनका मुतालबा है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे मुतालबा समझ में नहीं आता, लेकिन मुतालबा ये है कि खान साहब को रिहा करो। असी तो नहीं पड़ेगा खान साहब ने, उनके ऊपर अदालती कार्रवाई चल रही है। ही इज़ अ कॉन्वेक्ट। जब उनके केसेस क्लियर हो जाएंगे और उसके ऊपर फैसला हो जाएगा या किसी ना किसी जानिब ये मामलात किसी तरफ जाएंगे तो यकीनन वो बाहर भी आ जाएंगे। वैसे जो हम कल जो गुफ्तगू कर रहे थे कि अगर उनको थोड़े दिन के लिए अंदर रखा जाए और उनको थोड़ा सा खामोश करा दिया जाए तो मुल्क की सलामती के लिए मामलात बहुत ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं। आप नोट करेंगी कि हुकूमत की तरफ से जो है वो अक्सर वो लोग कहते हैं कि जी द गवर्नमेंट गेट्स द प्रेशर वेरी फास्ट और वो उसके बाद अपोजिशन को दबाना चाहती है। मेरे ख्याल में इस वक्त गवर्नमेंट अपोजिशन को शायद दबाना ना चाहती हो, लेकिन उनके ऊपर जेन्युइनली तपी हुई ज़रूर होगी। उसकी वजह यह है कि गवर्नमेंट इतनी मेहनत से जाके इंटरनेशनल डोनर्स को इकट्ठा करती है, आपकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम करती है, आपके जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर काम करने की कोशिश करती है। तो यहाँ पे अपोजिशन जो है वो अपने बंदों को लेके गूंज को वो सड़क के ऊपर आ जाते हैं। फिर एक मसला हुआ था कि जी उनको इस्लामाबाद के अंदर एंटर नहीं होने दिया जा रहा है। वो G9 तक मेरे ख्याल आना चाह रहे थे एंड दे वांटेड टू हैव देयर प्रोटेस्ट ओवर देयर। बाकी शहरों के अंदर तो वो करते ही रहे हैं। तो पहले मुझे ये बताएं कि जी इस्लामाबाद के अंदर आगे पहले उन्होंने क्या काम किया है अच्छा ऐसा कंस्ट्रक्टिव को जो यहाँ पे आना जाए। और दरख्त तक जला दिए थे PTI के वर्कर्स ने जब पिछली दफ़ा यहाँ पे ये प्रोटेस्ट करने के लिए आए थे। और कौम अभी मेरे ख्याल है साल पूरा हुआ नहीं है, 9 मई का वाक़या फिर से याद आ जाएगा। देखें, ये जो आज़ादी इजहार राय है ये उन लोगों को दी जाती है जो डिसेंसी के अंदर रह के, एक ज़ाब्ता अखलाक के अंदर रह के प्रोटेस्ट करना जानते हैं। ये ओए तू क्या करेगा, ओए मैं क्या करूँगा, ये वाली सियासत अगर करनी है तो इससे इज्तनाब भी किया जाए तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर होगा। अच्छा ईसा साहब, अदालत ने यह भी कहा कि अपने बड़ों से कहें इस तरह की हरकतें ना करें, नफरतें ना फैलाएं। हुकूमत ऐसी हरकतों से क्या पैगाम दे रही है और क्यों खौफजदा है अपोजिशन से? देखिए, हम एक ऐसे वक्त में जी रहे हैं कि जहाँ पर शायद अक्लमंद लोगों को या पिसे हुए लोगों को बात करने के लिए की इजाज़त इसलिए नहीं है क्योंकि अहमक जो है उनकी तबीयत पर नागवार गुजरेगा। तो अगर तो ये आइडिया है कि इस तरीके से, मेरा ख्याल है कि जमहूरी हक है हर शख्स का, हर शहरी का। आपको आइन की किताब अगर ये हक देती है तो फिर इसमें पिक एंड चूज़ नहीं होता कि आज़ादी इज़हार राय उस शख्स को मिलेगा जो इस कायदे में रहेगा, जो हमारे मुताबिक सोचता होगा, हमारे जैसा दिखता होगा, हमारे साथ सियासी वाबस्तगी रखता होगा। या तो आज़ादी इज़हार राय आपने देना है या आपने नहीं देना, पाबंदी लगा दें, ऐलान कर दें। वैसे लोगों को नहीं दे सकते ना नकवी साहब, पौधे जला देते हैं, वो पौधे जला देते हैं। बिल्कुल, जो शख्स पौधे जलाता है उसको पकड़ लेना चाहिए, लेकिन अगर वो अंदर है, उसके पौधे जलाते हैं तो 5 करोड़ के ऊपर तो पाबंदी नहीं लगाई जा सकती ना। 5 करोड़ लोगों पे पाबंदी लगाई जा सकती है 5 लोगों के एक्ट पे। सर सबसे मैं अगर कोई गलत बात करूं आपका प्रोग्राम बंद हो सकता है। जिनको अरेस्ट किया हुआ है उनका तो पहले फैसला सवाल का जवाब दे देना करेंगे कि उनको बाहर निकालना है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अगर मैं यहां पर बैठकर कोई वाहियात बात करता हूं, ऐसी बात करता हूं जो नेशनल टेलीविजन पर नशर नहीं होनी चाहिए, तो क्या
آپ کو آف ایئر کر دینا چاہیے. تو جی کل عدالت میں اسے ایک گھنٹے کے دوران سوال کا جواب تو دے دیجیے. سلمان صاحب سوال کا جواب, سلمان صاحب میرے سوال کا جواب تو دے دیجیے. اگر میں کوئی غلط بات کروں کیا اس کے نتیجے میں آپ کے یہاں پر بیٹھنے پہ پابندی لگ سکتی ہے؟ اگر نہیں لگ سکتی تو میرا دیکھیں میرا ایکٹ ہے نا, میرا ایکٹ ہے, اس کے اوپر مجھے سزا ملنی چاہیے. آپ زیادہ سے زیادہ میرے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں. آپ مجھے یہ بتا رہے ہیں آپ مجھے کہہ سکیں. So first you want an opportunity to say obscenity and then you want a ban to be put on you. تو ہم preemptive measure کے اوپر کیوں نہ جائیں کہ آپ کو پہلے ہی روک دیا جائے اور آپ کو آن ایئر ہی نہ کیا جائے تاکہ آپ اس قسم کی کوئی بات کریں. گورنمنٹ اگر پریمپٹیو میجرز کی طرف جاتی ہے ان کو جانا چاہیے. گورنمنٹ کی ساری محنت پہ پانی پھر جاتا ہے جب اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں. کون سی محنت پہ پانی پھر جاتا ہے؟ پوری دنیا کے اندر آپ کشکول لے کے گھوم رہے ہیں, خدا کا واسطہ ہے, پھر آپ لوگ مذاق اڑاتے ہیں. ہاں کشکول, یہی تو بتا رہے ہیں کہ کشکول لے کر پھر رہے ہیں. انویسٹمنٹ جو سیکھ کرنا مدعو کیا جا رہا ہے اسی وجہ سے تاکہ پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں ان کو بہتر کیا جائے. اور جب اس قسم کے پروٹیسٹ ایج ہوں گے تو آپ بتائیں کہ کس قسم کا ماحول اور کس قسم کا میسج ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیتے ہیں. چلیں تحمل سے پھر بات کر لیں اب ذرا, یعنی کہ جب ڈائیلاگ شروع ہو گیا تو تحمل سے بات کر لیتے ہیں. کیا انویسٹمنٹ اس طریقے سے آتی ہے کہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اپنے کسی افسر کے ذریعے ایک سیکیورٹی تھریٹ الرٹ جس کے اوپر موسٹ سیکرٹ لکھا ہوتا ہے اس ڈاکیومنٹ کو میڈیا کو لیک کریں کہ جس وقت نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان میں کرکٹ کھیلنے آ رہی ہے اس وقت کیونکہ 26 نومبر کو ایک سیاسی جماعت دھرنا دینے کے لیے راولپنڈی آ رہی ہے تو یہاں پر داعش کے دہشت گرد گھس آئیں اور وہ حملہ کر دیں گے. جب ریاست خود یہ کام کرتی ہے, جب وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ رپورٹ جمع کراتی ہے کہ طالبان کے انخلاء کے بعد اس ملک میں داعش کے, القاعدہ کے, طالبان کے, ٹی ٹی پی کے نیٹ ورک آپریٹ کر رہے ہیں, وہ انویسٹمنٹ لانے کا طریقہ ہوتا ہے. یہ رپورٹ کس نے جمع کروائی؟ سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اس طریقے سے انویسٹمنٹ آتی ہے؟ بالکل نہیں آتی, which is condemnable. نہیں ہونا چاہیے. Two wrongs don't make one right. Exactly. So پھر انتشار کی سیاست کیوں؟ Why do you want to put a protest on the street and make sure that nobody listens to you? جب اس کا آپ کے پاس ایوان کے اندر ایک طریقہ ہے وہاں پہ بھی جا کے ہلڑ بازی کرنی ہے, مطلب کی کوئی بات نہیں کرنی, ایشو کے اوپر کوئی سیاست نہیں کرنی, غریب عوام کی کوئی بات نہیں کرنی, روٹی کپڑا مکان کے اوپر اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرنی, وہاں پہ جا کے سیٹیاں بجانی ہیں, سوٹے لگانے ہیں. صحیح سلمان صاحب, دوبارہ بھی آپ کی طرف آئیں گے. عدیل سرفراز صاحب, اپوزیشن نے احتجاجی جو تحریک ہے اس کا باقاعدہ طور پر آغاز بھی ہو چکا ہے. کیا سمجھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے عوامی تحریک لا پائے گی, حکومت کے اوپر پریشر بنا پائے گی؟ تو بظاہر ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا کہ یہ تحریک عوامی تحریک بن پائے گی. تاہم پاکستان تحریک انصاف کو اب اپنی ریلیونس کو برقرار رکھنے کے لیے اس طرح کی تحریکیں چلانا ہوں گی. اور یہ کہنا کہ وہ آزادی اظہار رائے کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ قطعاً ایک بہت سے لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اس احتجاج کو لے کر کے, تو یہ بات جو ہے یہ کافی زیادہ غیر مناسب محسوس ہوتی ہے. کیونکہ اس طرح سے اگر کرٹیل کرنے لگ جائیں گے سیاسی جماعتوں کے حقوق کو حکومتی ادارے یا حکومتیں, تو پھر کوئی بھی اپنا جو ایک احتجاج ہے وہ ریکارڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا. اور جہاں تک بات ہے پارلیمان کے اندر احتجاج کرنے کی, تو پارلیمان کے اندر احتجاج ہوتا ہے اور ہر جگہ پر ہوتا ہے, مگر ساتھ ساتھ سڑکوں پر بھی احتجاج ہوتا ہے. کوئی ایسی جمہوریت نہیں ہے جہاں پر یہ پابندی لگا دی جائے کہ سڑکوں پر احتجاج نہیں کر سکتے, اس سے فارن انویسٹمنٹ پر جو ہے وہ قدغن آتی ہے یا وہ متاثر ہوتی ہے. اور دوسری جہاں تک بات ہے درخت جلانے کی, تو یہ بات بھی بتانا ہوگی, پوری تصویر دکھانا ہوگی کہ وہ درخت جلائے کیوں جاتے ہیں. جب اسٹیٹ کی جانب سے, ریاستی اداروں کی جانب سے آنسو گیس پھینکی جاتی ہے, پھر اس سے بچنے کے لیے اپنی بھی تدابیر اختیار کرنا ہوتی ہیں, جو کہ خیر غلط چیز ہے. درختوں کو جلانا نہیں چاہیے, مگر اس سے قبل یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ان درختوں کو آگ کیوں لگائی جاتی ہے. اگر کوئی شہری احتجاج کرتے ہیں تو ان کو احتجاج کرنے دینا چاہیے, ان کو خود کیوں مشتعل کیا جاتا ہے اس طرح کے کام کرنے کے لیے. اور جہاں تک بات ہے پاکستان کے انصاف کی اس تحریک کامیابی کی, تو کامیاب تحریک ہوتی نظر نہیں آ رہی. بنیادی وجہ 9 مئی ہے. 9 مئی کے بعد جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے ملک بھر میں ایک کریک ڈاؤن ہوا ہے, اس کے بعد لوگوں کا باہر نکلنا زیادہ ممکن نظر نہیں آ رہا. صحیح. اچھا اظہر جاوید صاحب, اپوزیشن رہنما محمود خان اچکزئی کی بھی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. پی ٹی آئی کا ساتھ دینے پر حکومتی ریڈار پر آ گئے ہیں اچکزئی صاحب. بہت شکریہ. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے پاکستان میں. انفارچونیٹلی پاکستان میں ہمیشہ سے
किसी का भी दौर हो, तो आज़ादी इज़हार राय पे भी पाबंदी लगती है, सहाफ़त पे भी पाबंदी लगती है, जलसों के हकूक़ पे भी पाबंदी लगती है। हमारा एक साइकिल चल रहा है, कभी जो आज की अपोजिशन है वो कल इक़्तिदार में थी, जो आज की इक़्तिदार में बैठे हैं वो कल अपोजिशन में फिर होंगे, लेकिन हम सीखते नहीं हैं। इन एहतजाज के साथ हासिल क्या करना मकसद? एहतजाज पे कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए, तमाम जमातों को मुकम्मल एक इख्तियार हासिल है। जैसे कि यहाँ बरतानिया में भी आजकल हर सैटरडे को फ़लस्तीन के मसले को लेके बड़े बड़े एहतजाज हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत रोकती नहीं है। इस सारे मामले को लेके पीटीआई के एहतजाज के हक को नहीं रोका जाना चाहिए, लेकिन इस एहतजाज का मकसद क्या है? मुझे तो ये लगता है ये चंद लीडरों की एक दुकानदारी है, जो चंद दिनों के लिए चंद अपने आप को रेलिवेंट करने के लिए सामने आते हैं। इतना ही है तो जाए ना डयाला जेल के बाहर इकट्ठे हों, वहां पे एहतजाज करें। जो उनका लीडर है जो इस वक्त जेल में है, उसको भी एहसास दिलाएं कि नहीं, हम तुम्हारे पीछे हैं। यही हाल मैंने देखा जब नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा जेल के अंदर थी, वो चाहे अडयाला में थी या कोट लखपत में, तो जेल के बाहर 10 से 20 लोग हुआ करते थे। अनफॉर्चुनेटली इस एहतजाज का मकसद सिर्फ और सिर्फ मीडिया कवरेज हासिल करना, अपने आप को चंद जो एक मरकजी लीडरान होते हैं वो अपने आप को प्रोमिनेंट करने के लिए, खाना पूरी करने के लिए इस मामले को, एहतजाज को, चंद वर्कर्स को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन फिर भी मैं इस हक में नहीं हूं कि किसी भी किस्म के एहतजाज पर पाबंदी लगाई जानी चाहिए। सही। अच्छा उमर, लाहौर की सिचुएशन के हवाले से बताइएगा, कितने लोगों की तादाद कितनी थी, एहतजाज किस किस्म था और पुलिस का रिएक्शन क्या था उस पर? आज जो एहतजाज था वो कोई किसी एक मकाम के ऊपर एहतजाज नहीं था कि आप ये कहें कि जीपीओ चौक के ऊपर था या लिबर्टी चौक के अंदर था या किसी और मकाम के ऊपर था। मैंने जीपीओ चौक भी मैं गया, वहां से लिबर्टी गए, लिबर्टी के अलावा भी दीगर जगहों के ऊपर हमने देखा, चूंकि जेल रोड के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर में दफ्तर है। जीपीओ चौक में आज तहरीक इंसाफ की कोई रैली नहीं आई। इसी तरह से लिबर्टी चौक में भी कोई रैली नहीं। लिबर्टी चौक में पुलिस की वैसी डिप्लॉयमेंट है, आप जानते हैं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के मैचेस चल रहे हैं। हाँ, लाहौर के मुख्तलिफ हलकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रैलियां निकाली हैं, जिसमें यासिर गिलानी साहब ने छदरा में रैली निकाली, हाफिज फरज साहब ने अपने इलाके में रैली निकाली, हाफिज जिशान साहब जो हैं जो भी हाल ही में 149 में उम्मीदवार थे, उन्होंने भी रैली निकाली। शेख इम्तियाज जो लाहौर के सदर हैं, उन्होंने भी रैली निकाली। तो ओवरऑल हलकों के अंदर इसको आप यूं नहीं कहेंगे कि कोई मरकजी एहतजाज था या किसी एक जगह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लोगों को इकट्ठा करके कोई पावर शो करता था। आज का एहतजाज एक टोकन एहतजाज जिसको आप कह सकते हैं वो था। दूसरी सूरत में आप ये कह सकते हैं चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब जलसे करने हैं, कुछ आगे मूवमेंट चलानी है, लाहौर में भी जलसा होगा और आज के जलसे के हवाले से अपने कारकुनों को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि आप अपने अपने हलकों के अंदर मोबिलाइजेशन करेंगे। यानी अगर हाफिज फरद का हल्का है तो हाफिज फरद अपने हल्के में उसको लीड करेंगे, कोई मरकजी रहनुमा उसमें नहीं जाएगा। उसके साथ आप जानते हैं कि पंजाब असेंबली का इजलास भी आज चल रहा था, तो वहां पे भी गो के आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने उसका बाइकआउट किया हुआ था, वो आज भी वहां पे नहीं आए, गुज़श्ता रोज से वहां पे वो मौजूद नहीं थे। लेकिन उस हवाले से तहरीक इंसाफ जो है उनकी गिरफ्तारियां उन्होंने आज बताया कि यासिर गिलानी साहब के डेरे के ऊपर छापा पड़ा है, मलिक हमाद अवान साहब के डेरे के ऊपर छापा पड़ा है, इसी तरह से हाफिज जिशान के घर पुलिस गई, तो वो चीजें हुई हैं। उन्होंने ये दावा भी किया कि हमारे लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है, लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ इस हद तक देखा जाए तो थोड़ा सा पहले शायद इस किस्म की कोई रैली भी नहीं हो पाती थी। इसी तरह से हमाद अजहर जो है उनके हल्के में भी पुलिस ने उनको रोका, तो किसी और जगह के ऊपर जो है उनके कारकुनान इकट्ठे हुए तो उन्होंने जो अपना वो एहतजाज रिकॉर्ड कराना था वो करा लिया। तो किसी हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आहिस्ता आहिस्ता लाहौर के अंदर अपनी पॉलिटिकल स्पेस जो है वो लेती हुई हमें नजर आ रही है। थोड़ा सा पहला तो हमने ये देखा कि वो आते थे, फौरन गिरफ्तारियां हो जाती थी और गाड़ियों वाड़ियों के साथ भी पुलिस जो सलूक करती थी, आज वैसा कोई विजुअल हमें सामने नहीं आया कि कोई गाड़ी तोड़ी गई हो या किसी को गाड़ी में से खींच के निकाला गया हो। हाँ, वो एक मकाम के ऊपर जहां उन्होंने तय किया हुआ था अपने हल्के में इकट्ठे होंगे, उनका एमपीए या उनका टिकट होल्डर वहां पे आया, उस हद तक जो एहतजाज है वो उन्होंने आज लाहौर के अंदर जरूर किया। अच्छा ईसा साहब, इस किस्म के अमल से पहले ही लोगों के अंदर जो है वो इदारों के खिलाफ नफरत पैदा हो चुकी है, आप नहीं समझते मजीद नफरत को फ़रोग़ मिलेगा इस तरह? देखिए, मेरा ख्याल है कि हमें ना यहाँ पर हम जब डिस्कस भी करते हैं, जब बात भी करते हैं और हुकूमत भी जो काम करती है वो डिज़ीज़ को एड्रेस करने के बजाय सिम्टम्स को एड्रेस करने की कोशिश करते हैं कि लोग एहतजाज कर रहे हैं तो उनको रोक दो, कोई बंदा बात कर रहा है तो उसके ऊपर पाबंदी लगा दो,
اس کو کوئی لیٹر بھیج دو. جو ڈیزیز ہے, جو ایکچوئل کاز ہے, جو ریزن ہے, وہ ظاہر ہے کہ پاکستان کی ایک صورتحال ہے اور اس میں کوئی ایک شخص قصوروار نہیں ہے. یہاں پر لوگ پک اینڈ چوز کر لیتے ہیں کہ یار یہ میں 42 مہینے کو جو ہے نا ذرا تھوڑا سا ٹارگٹ کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ پاکستان کی 76 سال کی تاریخ میں یہی سارے 42 مہینے جو ہیں وہ سب سے امپورٹنٹ تھے. وہ 42 مہینے بھی امپورٹنٹ تھے اور باقی جتنا وقت ہے وہ بھی امپورٹنٹ تھا. اب جو ڈیزیز ہے وہ ڈیزیز بڑا شدید ہے, وہ ناسور بن چکا ہے, وہ کینسر بن چکا ہے, اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اصل مسئلہ ہے, بنیادی مسئلہ ہے جو معیشت کا ہے. اب معیشت کے مسئلے پہ حکومت کی ڈائریکشن اگر کسی کو لگتا ہے کہ وہ درست ہے تو میں معذرت کے ساتھ وہ اس طریقے سے درست نظر نہیں آتی. کوشش کر رہے ہیں, اٹیمپٹ کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ نے اپنے ہاں سیاسی عدم استحکام کو ایڈریس نہیں کیا تو گزشتہ جو پی ڈی ایم کے فرسٹ ٹینیور تھا اس میں ہم نے جو لرن کیا ہے, جس سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس وقت آپ کے اپنے ملک میں احتجاج ہو رہا ہوتا ہے, سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے, حکومت کی جو ہے وہ اسٹیبلٹی کے اوپر کوسچن مارک ہوتا ہے کہ یہ کتنا عرصہ رہے گی, اس کے اوپر عدالتوں میں مقدمات ہوتے ہیں یا اسٹریٹس کے اوپر احتجاج ہو رہا ہوتا ہے. آپ نے 8 فروری کے بعد جو حکومت قائم کی ہے اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر بیسکلی ایک بہت بڑا کوسچن ہے کہ شاید یہ اپنی نمبرز جو ہیں وہ لوز کر جائیں. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا چینج آف ہارٹ ہوتا ہے, یہ حکومت قائم نہ رہے. یہ ہے بنیادی مسئلہ کہ جس کی وجہ سے اس کو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے مسائل کا سامنا ہوگا. دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ جو ایگریمنٹس ہیں, سوورن ایگریمنٹس ہیں گورنمنٹس کے درمیان, وہ کرتے ہوئے مسائل کا سامنا ہوگا کہ یہ چہرہ بدل گیا, یہ حکومت چلی گئی, کوئی اور آ گیا, ود ان دا ہاؤس چینج ہو گیا, تو کیا یہ معاہدہ آگے چل پائے گا. یہ ہے ڈیزیز. یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے سمپٹم جو ہے کہ اس کے اوپر احتجاج ہو رہا ہے ہم نے کرنا ہے, اس کو ڈسکس جب آپ اس کو کریں گے یا حکومت اس کے اوپر اقدام لے گی. معیشت بہتر ہونی چاہیے, اس پر تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کا کنسنسس ہونا چاہیے. وہ کنسنسس کریٹ کرنا کس کا کام ہے؟ اپوزیشن نے کرنا ہے؟ نہیں, وہ کام حکومت کا ہے. دی رسپانسبلٹی لائز ود دا گورنمنٹ. یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ذمہ داری ہے وہ اپوزیشن کی ہے کہ اس نے اس معاملات, بھائی اگر وہ حکومت میں ہوتے تو پھر ان سے سوال کرتے نا. وہ اپوزیشن ہے, ان کو ٹیبل پر لانا, ان سے مذاکرات کرنا, یہ حکومت کا کام ہے. حکومتوں کا کام یہ نہیں ہوتا کہ ڈنڈا لے کر لٹھ لے کر آپ پیچھے پڑ جائیں. اظہر جاوید صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے, آپ دیکھیں وہ کتنی بیلنس بات کر رہے ہیں. ہم یہاں پر آج بیٹھ کر گفتگو اس لیے کر رہے ہیں کہ آزادی اظہار رائے, جب آپ کا بیسک کانسیپٹ ہی درست نہیں ہے کہ آزادی اظہار رائے کیا ہوتا ہے, کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, یہ کہ تمام معاشرہ ایک طریقے سے سوچے, سب لوگ میرے مطابق بات کریں, سب لوگ جو ہیں وہ آرڈرلی ہو کر بیٹھ جائیں, پولیس کی وردی, آئی جی کی ٹوپی اور ملٹری کے بوٹس پہن کر تصویریں اتاریں اور اس کے اوپر واہ واہ کریں, تو اس طریقے سے تو نہیں چلتا نا. معاشرے میں اختلاف رائے حسن ہوتا ہے, وہ چاہے اس حکومت کے دوران ہو, اس سے پہلے ہو, اس سے پہلے ہو. اس کے حوالے سے سب کی ٹریننگ کی ضرورت ہے, تحریک انصاف کی, پی ایم ایل این کی, اینڈ آئی تھنک ہم اس پروسیس سے گزر رہے ہیں جہاں پر یہ سیاسی جماعتیں بھی شاید اب یہ لرن کر جائیں گی. پاکستان سمیت پوری دنیا میں یہ جو ایک نیا ایک ڈیفرنٹ موڈ آ گیا ہے الیکٹرانک میڈیا, اور اس سے کوپ اپ کریں گی آئی ہوپ, اور ہم سمٹمز کی بجائے ڈیزیز کو ایڈریس کریں گے. صحیح. اچھا سلمان انیس صاحب, حکومت ایک طرف تو مذاکرات کی بات کرتی ہے, دوسری احتجاج کے اوپر کریک ڈاؤن کرتی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, جان بوجھ کر ایسی صورتحال پیدا ہو رہی ہے تاکہ اپوزیشن انکار کر دے مذاکرات سے؟ نہیں, میں دیکھیں نا, عیسیٰ صاحب جو ہے نا بڑے اس کے احترام کے ساتھ ہمارے اچھے ساتھی ہیں, کلیگ ہیں. بات یہ ہے کہ بھائی احتجاج سے کوئی نہیں آپ کو روکتا, کوئی نہیں آپ کے اوپر وہ قدغن لگاتا. ٹریک ریکارڈ یہ ٹھیک ہے, انٹرنیشنلی آپ کو پیسفل پروٹیسٹ کرنے کی اجازت دی جاتی ہے. یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ کنٹینر پہ کھڑے ہوں اور جنرلوں کو بھی ایک دفعہ پیل دیں, سیاستدانوں کے ساتھ بھی کہانی شروع کر دیں, اور باقی جو ججز اور باقی معاملات ہے گورنمنٹ کے جو باقی فنکشنریز ہیں ان کے اوپر بھی آپ تنقید کرنا شروع کریں. آپ تنقید ضرور کریں لیکن کوئی لوگوں کو انتشار نہ دلائیں. جو میں کل بھی بات کر رہا تھا کہ یہ سیڈیشن چارجز ہیں خان صاحب کے اوپر, اس وجہ سے ان کے بیانات کے اوپر یہ پابندی لگا گی. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ آپ یہ 42 مہینے کی پرفارمنس کی بات کر رہے تھے, بھائی وہ پارسائی کا دعویٰ کرتے ہیں, باقی لوگ تو پارسائی کا دعویٰ نہیں کر رہے. پی ٹی آئی کا جو سٹینس ہے, تھا اور رہے گا وہ یہ کہ ہم سب سے کلین لوگ ہیں, باقی سارے گندے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے. ان کے اپنے چیف منسٹر آئے, ان کو یاد نہیں رہا کہ وہ 10 سال پہلے ان کی گورنمنٹ تھی, انہوں نے آگے کہا کہ وہ ادھر تو بڑی کرپشن ہوتی رہی ہے. تو دیکھیں اس کو رکھتے ہیں فور اے منٹ ایک سائڈ کے اوپر, اور وہی جو بات ہے کہ آپ جب تک مذاکرات نہیں کریں گے, آپ جب تک ایک دوسرے سے بات چیت نہیں کریں گے, افہام و تفہیم سے معاملات نہیں طے کریں گے, وہ نہیں ہوں گے. اچھا جی, کیسے کریں خان صاحب کے ساتھ افہام و تفہیم؟ وہ تو میں نہ منو کی سیاست پہ چلتے ہیں. آج شہریار افریدی صاحب نے بیان دیا ہے کہ میرا لیڈر ڈٹ کے کھڑا ہے, کوئی سے بات نہیں کرے گا, اس کو صرف ISPR چاہیے, اس کو صرف چیف چاہیے آرمی کا.
اس طرح پھر اب آپ بتائیں نا کیسے بات کریں خان صاحب سے؟ رکا بھیجیں، کبوتر بھیجیں، ای میل بھیجیں، کتاب لکھیں، آرٹیکل لکھیں، گانے لکھیں ان کے نام پہ، تب راضی ہوگا خان بات کرنے کے لیے. ملک کا بیڑا غرق کر دیا. پیپلز پارٹی والوں نے کہا، انہوں نے یہ آئیڈیا دیا کہ جی ہم چارٹر آف اکانومی سائن کرتے ہیں، جس طرح پہلے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا، تاکہ ملکی معیشت کو ساری پولیٹیکل پارٹیز مل کے سہارا دیں اور ہم کسی نتیجے کے اوپر پہنچیں، اور وہ جو ہارڈ ڈیسیجنز ہم نے لینے ہیں ان کو ہم سیاست کے اوپر سائڈ کے اوپر رکھیں اور ہم وہ ہارڈ ڈیسیجنز لیں، جیسے پرائیویٹائزیشن کا ہے، جیسے اور باقی معاملات ہیں آپ کے. خان صحیح. صاحب سلمان missing علی ہیں. صاحب ایک آ جا رہا ہے، واپس آ کے یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. عدیل سرفراز صاحب، آپ نے کل ایک ٹویٹ کیا تھا 6 ججز کے خطوط کے حوالے سے کہ سخت قسم کا رد عمل سامنے آ رہا ہے. کس قسم کے رد عمل کی تیاری کر رہی ہے حکومت اس وقت؟ جی بالکل، ذرائع سے یہ معلوم ہوا تھا کہ حکومت پاکستان جلد ہی کوئی ایسی درخواست لے کر آ رہی ہے جس پہ جو 6 ججز ہیں ان میں سے پرٹیکولرلی ایک ایسے جج ہیں جن پر ڈائریکٹلی اعتراض اٹھایا جائے گا کہ وہ حکومتی معاملات جو ہیں یا حکومت سے متعلق جو کیسز ہیں وہ نہ سنیں، کیونکہ وہ آلریڈی اپنی جو بائسنس ہے ان کے مطابق وہ ظاہر کر چکے ہیں اس خط کی صورت میں، اور جو حکومتی ادارے ہیں اس پر وہ کافی حد تک اپنا اوپینین بھی دے چکے ہیں، لہٰذا انہیں اب ایبسٹین کرنا ہوگا. اس پر کچھ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ جلد ہی ایک درخواست دائر کر دی جائے گی، اور موسٹ پروبیبلی بتایا یہی جا رہا ہے کل یعنی 27 اپریل کو یہ درخواست دائر کی جا سکتی ہے، جس سے ایک تاثر یہ ملتا ہے کہ جب 6 فاضل ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا تھا اور اس پر ایک رائے قائم ہوئی تھی اوورال جوڈیشری میں کہ جو جوڈیشری ہے ایز این انسٹیٹیوشن ایک رسپانس دے، اس پر ابھی تک جو ہماری عدلیہ ہے اس نے تو کافی حد تک معاملے کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ طول دینے کی کوشش کی ہے، اور جو ریسپانس تقریباً مارچ کے آخری ہفتے میں ہی آ جانا چاہیے تھا وہ ابھی تک نہیں آ سکا. دوسری جانب شاید اب حکومت یہ تیاری کر رہی ہے کہ جو ریسپانس عدلیہ کو دینا چاہیے تھا حکومت پر لگے ان الزامات پر، وہ ریسپانس اب شاید حکومت خود ہی دے گی، اور یہ موقع ہماری عدلیہ ہی فراہم کر رہی ہے. اس کے بیک ڈراپ میں اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری ایسی چیزیں ہو رہی ہیں، کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جن کو وجہ بتایا جا رہا ہے کہ ہماری عدلیہ جو ہے وہ اس معاملے پر کیوں کر خاموش ہے یا وہ رسپانس نہیں دے پا رہی جو اس کو دینا چاہیے تھا. ایک جوڈیشل پیکج کافی دنوں سے موضوع بحث بنا ہوا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ٹینیور میں جو توسیع کی بات ہو رہی ہے اس کو بھی اس سے لنک اپ کیا جا رہا ہے. اور دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو عدالتیں ہیں، جو ہائی کورٹس ہیں، وہ تمام ججز کو مل بٹھا کر فل کورٹ میٹنگز کی صورت میں کچھ تجاویز بھی تیار کر رہی ہیں اور کچھ تجاویز پہنچا بھی دی گئی ہیں. لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے یا جو سپریم کورٹ ہے اس کا جو رسپانس ہے وہ بڑا عجیب سا نظر آ رہا ہے. ایک جانب 3 اپریل کو یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ہم ایک فل کورٹ بنائیں گے اس معاملے کے اوپر، اور جسٹس منصور علی شاہ جو کہ سینئر پیونی جج ہیں وہ انسٹیٹیوشنل رسپانس کی بات کرتے ہیں، مگر جب بینچ بنایا جاتا ہے وہ 7 رکنی بھی نہیں بلکہ 6 رکنی ہوتا ہے. ایک جج جو پہلے ریکیوز کر چکے ہیں ان کی جگہ اب 6 ججز صاحبان اس کیس کو سنیں گے، تو کافی زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں عدالتی کردار کے اوپر، اور شاید یہی وجہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اب کافی حد تک شیر ہو چکی ہے، اور حکومت نے اب خود ہیڈ آن لینے کا فیصلہ کیا ہے ان ججز صاحبان کو جنہوں نے حکومت پر ہی الزامات لگائے تھے. تو یہ جو معاملات ہیں عدالتی اور حکومتی یہ کافی حد تک اب کمپلیکیٹ ہو چکے ہیں اور ہونے بھی جا رہے ہیں، کیونکہ جو کل کی ڈیولپمنٹ ذرائع بتا رہے ہیں اگر یہ ہو جاتی ہے تو اس سے یہ معاملہ مزید آگے بگاڑ کی طرف جائے گا، اور اس کے بعد عرفان قادر صاحب جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، اس سے تاثر یہی ملتا ہے کہ یہ معاملہ یہاں رکے گا نہیں. اس کے بعد یہ ایک جج سے 6 ججز تک جائے گا، اور 6 ججز کے بعد اوورال جو پاکستان کی عدلیہ ہے اس کو یا عدلیہ کی جو آزادی ہے اس کو کرٹین کرنے کا باقاعدہ طور پر ایک پلان ترتیب دیا جا رہا ہے. صحیح. اظہر جاوید صاحب، آپ نے بات سنی عدیل سرفراز صاحب کی یہ خبر ہے، اگر حکومت کل خط لکھ دیتی ہے آپ نہیں سمجھتے عدلیہ کا کردار مزید متنازع ہو جائے گا اس سے؟ بہت شکریہ، آپ نے خود اس بات کو مان لیا کہ عدلیہ کا کردار متنازع. عدلیہ کا کردار آج سے نہیں متنازع. عدلیہ کا کردار اس وقت متنازع ہو گیا تھا جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کی سزا دی گئی تھی. عدلیہ کا کردار اس وقت متنازع ہو گیا تھا جب جسٹس قیوم کی جو وہ لیکڈ آڈیو جو ہے وہ سامنے آئی تھی. عدلیہ کا کردار اس وقت متنازع ہو گیا تھا جب پاناما کیس میں الزامات لگے تھے کہ واٹس ایپ پہ جی آئی ٹی بنی ہے، اور اس کے جو نگران جج تھے اعجاز الحسن اور
साकिब निसार साहब पे इल्जाम लगे, और आज भी मैं देख रहा था कि फैसल वाला साहब ने भी कहा कि जजेस से फोन पे राब्ते पे थे। तो ये अदलिया के लिए लम्हिया फिक्री है। इस तरह के जो मामला होते हैं यहाँ पे बरतानिया में, अगर आप देखें, जो जज केस सुन रहा होता है उस पे ये पाबंदी होती है कि वो उसके बारे में मीडिया से भी रुजू नहीं कर सकता। जब ज्यूरी बन जाती है तो ये हदायत की जाती है कि आप इस शख्स के बारे में कोई गूगल भी नहीं करेंगे, इस केस के बारे में किसी और से बात भी नहीं करेंगे। तो हमारा जो अदलिया का निज़ाम है टोटल एक, जिसे कह सकते हैं कि फरसुदा निज़ाम है। यहाँ पर जो जजेस लगाए जाते हैं, जिस तरह लगाए जाते हैं, सियासी पसंद नापसंद, तो इस तरह के मामलात आने ही होते हैं। जजेस के हवाले से जो हाई कोर्ट के 6 जजेस ने कहा, वो कोई उन्होंने नई बात नहीं की, बिल्कुल हुआ होगा। ये चीज शौकत अजीज सिद्दीकी साहब भी कह चुके थे, ये अरशद मलिक साहब ने अपनी वीडियो में भी कहा था, इसी हवाले से राना शमीम जो चीफ जस्टिस थे जीबी के, उन्होंने भी कहा था। लेकिन इसका हल क्या है? हम ये सारी बातें करते रहेंगे। हुकूमत, आज की हुकूमत, कल की जो अपोजिशन थी वो यही रोना रो रही थी कि हमें इंसाफ नहीं मिला, और आज वो हुकूमत में है तो वो उसी तरह के इकदाम करने के बारे में सोच रहे हैं जिस तरह के इकदाम पे उनको ये एतराज था जब वो अपोजिशन में थे। तो अब जस्टिस काजी फायजीजा हों या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हों, ये सारी चीजें अब एक तमाम तरफ से जो प्रेशर है, या आप ये कह सकते हैं जो जुडिशरी का मुतनाज़ा किरदार है, जो उमर अताब बंदयाल साहब पे इल्जाम लगे, साकिब निसार साहब पे लगे, मौजूदा चीफ जस्टिस पे लगाने की कोशिश की जा रही है। तो इसका हल क्या है? हल एक जो रिफॉर्म्स हैं, जो बरतानवी तर्ज अदालत है, या इस तरह के जो अमेरिका का सिस्टम है, कोई ऐसे स्ट्रॉन्ग जजेस जिनका ना कोई सियासी जो है वो बयानिया हो या सियासी इल्जामात ना हो, प्योर प्रोफेशनल लाएंगे तो इस तरह के मसाइल होंगे। वगरना 2025, 26, 27 में भी हम बैठे यही बात कर रहे होंगे, उस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, वो यही इल्जामात उन पे लग रहे हो। तो जुडिशरी को मैनेज करने की कोशिश हर हुक्मरान ने की है, ये सोचे समझे बगैर की है कि इंसाफ का कत्ल होता है। और जो इंसाफ का कत्ल होता है, सबसे ज्यादा जो ममानियत है या बुरा जो समझा गया है, वो इस्लाम में इंसाफ के कत्ल को समझा गया है। कल नवाज शरीफ साहब को जो सजाएं हुई थी वो भी गलत थी, वो भी प्रेशर में आई। और अगर आज इल्जाम लग रहा है कि बानी पीटीआई को जो सजाएं हुई हैं वो अदालती प्रेशर में, किसी के प्रेशर पे हुई है, तो वो भी गलत है। आप अगर अपने अवाम को जो बेसिक चीज है, बेसिक राइट है, वो इंसाफ ही फराहम नहीं कर सकते, तो ये जवाब रह ही नहीं जाता इस सारी अदलिया का। तो मेरा ये एक मतलब है इस सारे मामले में यह है कि आपको जुडिशरी को ठीक करने के लिए इसमें इस्लाहात करनी होंगी। आज की अपोजिशन कल की हुक्मरान हो सकते हैं, आज के इक़्तिदार वाले कल के अपोजिशन में आते। जब तक आप इनको ठीक नहीं करेंगे, ये बातें हम सुनते रहेंगे। सही। अच्छा उमर, आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इस रद्द-ए-अमल को? आप कैसा देख रहे हैं? फैसल वावडा का बयान भी हमारे सामने है इसी हवाले से। देखिए, जहां तक ये जो रिफॉर्म्स वाली बात गवर्नमेंट लेके आ रही है, मैं ये समझता हूँ, मैंने पहले भी इसके ऊपर बात की थी कि देखिए रिफॉर्म्स पाकिस्तान की जुडिशरी में उसकी ज़रूरत है। बर्डन बहुत ज़्यादा है अदालतों के ऊपर, अमला कम है, जजेस की तादाद कम है, जजेस की अपॉइंटमेंट के ऊपर, उस प्रोसीजर के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं। बिलखुसूस जो हाई कोर्ट के अंदर अपॉइंटमेंट्स होती हैं उसके ऊपर रिफॉर्म्स तो होनी चाहिए। लेकिन असल बात सिर्फ ये है कि इस सारे मामले के दौरान ये जो आप कर रहे हैं उसका 3 साल एक्सटेंशन जो हम सुन रहे हैं, जिसके हफ्ते 2 दिन पहले मैं देख रहा था कि इरफान कादिर साहब उसकी तस्दीक भी कर रहे थे, उसका इस सारे मामले से क्या ताल्लुक है? मिसाल के तौर के ऊपर ये जो अदलिया के अंदर मामला चल रहे हैं, क्या ये जो दबाव है अगर किसी जज के ऊपर आया है तो चीफ जस्टिस का टेन्योर 3 साल करने से दबाव नहीं आएगा? क्या अगर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है तो चीफ जस्टिस का टेन्योर जो है वो 3 साल करने से वो नहीं होगा? जो काम चीफ जस्टिस 1 साल में कर सकते हैं वो 3 साल में वही होता रहेगा। नंबर 1 बात यह है। दूसरा, मैंने उस दिन भी कहा था, जब कोई कानून साजी होती है तो हम उसको इस नजर से देखते हैं कि उसकी जरूरत कैसे महसूस हुई, उसकी जरूरत कैसे पड़ी। क्या सुप्रीम कोर्ट इफेक्टिवली काम नहीं कर रही? क्या सुप्रीम कोर्ट ने अपने किसी फैसले के अंदर इसका इशारा दिया है? क्या आप तो कह रहे थे कि हमने जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बनाया तो असल बात ये थी कि चीफ जस्टिस से इख्तियार, चीफ जस्टिस के पास इतने इख्तियार ऑलरेडी हैं, वो लेके हमने बाकी जजेस में तकसीम कर दें, जो कि आपने हल निकाला 3 सीनियर जजेस में। बिल्कुल राइट, आपने कर लिया। लेकिन ये जो आप कर रहे हैं इसके पीछे पॉलिटिकल मोटिव नजर आ रहा है। लेकिन मैं आपको ये बात बताऊं कि हमने माजी में भी जब इस किस्म की बात की है या हरकत की है या चीज की है, जब एक्सटेंशन हुई है उसका नुकसान हुआ है।
ہمیں بتانا چاہیے سپریم کورٹ نے پہلے بھی جب سینیورٹی کا اصول طے کیا تھا تو وہ سپریم کورٹ نے خود سے طے کیا تھا الجہاد ٹرسٹ کیس کے اندر. تو آپ میرا نہیں خیال کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ سپریم کورٹ پہ آپ چھوڑ دیتے, یا تو سپریم کورٹ کو کوئی اس قسم کے کسی کرائسس میں سے وہ گزرتے تو آپ کو بتاتے. آپ کو باقی ریفارمز پہ جانا چاہیے تھا جب ایسے میں. صحیح عمر, ہمیں اس وقت بریک کا کہا جا رہا ہے, ناز ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. عیسیٰ نقوی صاحب, آپ نے بات سنی, عدیل سرفراز کی خبر ہے یہ, اس کے اوپر کچھ آپ ایڈ کرنا چاہیں؟ کیا اسے عدلیہ کا کردار مزید جو ہے متنازع نہیں ہوگا حکومت کی طرف سے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو جو موٹر سائیکل کا میکینک ہے اس کو ٹرک کا انجن کھولنا ہی نہیں چاہیے. یہ معاملہ ایسا ہے جس کو کرنے کے لیے ضرورت تو بہت زیادہ ہے. پاکستان میں عدلیہ ہر دور میں متنازع رہی ہے, اس کا تعلق بھی ونس اگین کسی بھی حکومت کے ساتھ نہیں ہے. تمام حکومتوں کے دوران جس قسم کے عدالتیں چلتی رہیں, جس قسم کے فیصلے آتے رہے, ججز کو, عدالتوں کو جیسے مینیج کیا جاتا رہا. اب سوال یہ کہ کیا آج جو آپ جوڈیشل ریفارمز کا یا جوڈیشل پیکج کی بات کر رہے ہیں, اگر اس نے بھی آنے والے وقت میں انڈو ہونا ہے ایک حکومت کی مزید تبدیلی کے بعد, تو یہ تو مسئلے کو مزید خراب کرے گا. فیکٹ تو ہے کہ 70,000 پینڈنگ کیسز ہیں, فیکٹ تو ہے کہ پاکستان میں پوری دنیا پاکستان کے نظام انصاف کو کہاں ریٹ کرتی ہے, پوری دنیا میں پاکستان کے جو سٹینڈرڈز ہیں اس کے مطابق پاکستان کہاں پر کھڑا ہے. لیکن اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آج بھی یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ان 6 ججز کو فکس کرنا ہے کہ جنہوں نے خط لکھ دیا ہے, یا اپنی مرضی کے ججز جو ہیں ان کو ایلیویٹ کرنا ہے, سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے جو کچھ ججز ہیں جو حکومت کے خلاف یا اداروں کے خلاف کوئی فیصلہ دینے کا انٹینٹ رکھتے ہیں یا ان کے بارے میں رائے یہ ہے کہ یہ دے دیں گے تو ان کو ہٹا دینا چاہیے, تو پھر اس طریقے سے تو معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا. پھر دوبارہ ایک ایسی عدالت یا عدالتی نظام قائم ہو جائے گا جو ون سائیڈڈ ڈیسیجنز دیتا رہے گا, لیکن 3 سال بعد, 4 سال بعد, 5 سال کے بعد آپ پھر بیٹھے ہوں گے, اس کے بعد کہہ رہے ہوں گے کہ اس وقت جو ہے وہ ساری پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی تھی اور اس کے لیے عدالتیں استعمال ہوئی تھی. معاملہ سنگین ہے, کل بھی سنگین تھا, پرسوں بھی سنگین تھا, آج بھی سنگین ہے. اب اس کے حل کے لیے یا تو آپ جو ہے وہ لیگل فریٹرنٹی کو بھی آن بورڈ لیں, آپ اس کے اوپر ایک سوچ بچار کریں, ایک اوور آل پروسیس جس میں تمام سٹیک ہولڈرز, جو شخص, جو ادارہ اس کا فریق ہے, وہ بیٹھ کر اپنی رائے لے اور دے, اور ایک کمپریہنسو سلوشن جو ہے وہ ایک ڈرافٹ کی صورت میں پارلیمنٹ میں پریزنٹ ہو, اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو, اس پہ ووٹنگ ہو, اور اس کے نتیجے میں اگر یہ کام ہوتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. ادروائز پھر ہم وہیں پر کھڑے ہوں گے 3 سال کے بعد, بحث جو ہے ہم نہیں کر رہے ہوں گے, کوئی اور کر رہا ہوگا, لیکن بحث ہوگی اور بات ہوگی وہی جو اظہر جاوید صاحب کہہ رہے ہیں. اچھا سلمان انیس صاحب, پہلے پی ڈی ایم کی حکومت, پھر نگران حکومت, اور ابھی موجودہ حکومت میں بھی صحافیوں کو حکومتی عہدے دیے جا رہے ہیں. اس کے اوپر آپ کا کیا ٹیک ہے؟ کیا صحافیوں کو حکومتی عہدے قبول کرنے چاہیے؟ قبول کرنے چاہیے یا نہیں تو ایک علیحدہ سوال ہے. پہلے میں بات کرتا ہوں کہ عہدے دیے جا رہے ہیں تو وائی ناٹ, واٹ از دا پرابلم ود دیٹ. صحافی ایجوکیٹڈ ہیں, ان کا ایکسپیرینس ہے, دے آر اسمارٹ, دے آر شروڈ, فورن ایکسپوجر ہوتا ہے, لابنگ کرنا جانتے ہیں, چیزوں کو مینوور کرنا جانتے ہیں, سیاستدانوں کے ساتھ رہ کے بول بچن بھی سیکھ جاتے ہیں. تو آئی تھنک کہ کوئی اس کے اندر کوئی قدغن یا قانونی تو ظاہر ہے اس قسم کی کوئی بارنگ یا بارڈ ہے نہیں. دوسرا یہ کہ ہم نے پاکستان کی تاریخ کے اندر دیکھا ہے, بہت زیادہ دور نہیں, بہت اچھے مائنڈز, بہت اچھے فرٹائل مائنڈ جو ہیں وہ ہمارے سامنے آئے ہیں. مشاہد حسین سید صاحب جرنلسٹ تھے, دا مسلم کے اندر گرو کیے, مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ رہے, بہت اچھے بات کرتے ہیں, بہت اچھا نیریٹو بیان کرتے ہیں. ملیحہ لودھی صاحبہ ہیں, جاوید جبار صاحب ہیں. جاوید جبار صاحب کا تو ایڈورٹائزنگ کا بھی بیک گراؤنڈ تھا, تو ہی انڈرسٹوڈ دا گیم ویری ویل. مشرف صاحب کے زمانے میں ہی واز ڈوئنگ اے فائن جاب. عرفان صدیقی, فہد حسین, اور آگے آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ آپ عمران ریاض خان صاحب کو بھی دیکھیں گے. محسن نقوی, ہم نے ان کا ذکر کیا, بڑے لوگوں کو جو ہے نا وہ پرابلمز ہیں ان کے ساتھ کہ جی وہ کہاں سے آگے کیوں آ گئے. بھائی بہت عرصے سے صحافی ہیں, سمجھتے ہیں سیاست کو, پاکستان کے معاملات کو. تو یہ دوسرا یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کو ظاہر ہے نیریٹو بنانے کے اندر وہ مہارت نہیں ہوتی, اور جو ہمارے جرنلسٹ ہیں یا جو پڑھے لکھے بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں ان کے اندر یہ ایک ایڈوانٹیج ہے کہ وہ اس چیز کو جو ہے وہ کپل اپ بہتر کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں اس کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے, اینڈ دس از دا وے اٹ ہیز ٹو بی. اور ایک چیز آخری میں صحافی چیز ایڈ کر دوں, اور وہ یہ کہ شکر کریں کہ صحافی جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ مل جاتے ہیں, یا جو لوگ کہتے ہیں کہ لفافہ صحافی ہیں یا بک جاتے ہیں. اگر صحافی سچ بولنا شروع کریں اور آپ کے سامنے وہ سچ رکھیں تو شاید عوام وہ سچ سن نہ پائے. تو اگر وہ صحیح. عدیل سرفراز صاحب, سلمان انیس سے تو کہہ دیا کہ وائی ناٹ صحافیوں کو عہدے لینے چاہیے حکومتی. آپ کیا سمجھتے ہیں صحافت کو کتنا نقصان ہوگا اس سے؟ میں تو کافی زیادہ اس معاملے میں نا تجربہ کار ہوں, جونیئر ہوں, لیکن میری رائے میں کم از کم
जो सहाफ़ी हैं, अगर उन्होंने करियर शिफ्ट करना ही है और सियासत में जाना है, तो फिर वहाँ पर सियासत ही करना होगी, और फिर वापस सियासत से सहाफ़त में आना, ये मुनासिब नहीं है। हमारे यहाँ बदकिस्मती के साथ जो बात ये कर रहे हैं, वो तो बिल्कुल दुरुस्त है। बड़े-बड़े नाम हैं जो सहाफ़त से सियासत में गए हैं और काफ़ी ज़्यादा ग्रिप भी रखते हैं फ़ॉरेन इश्यूज़ के ऊपर, और बयानियाँ बड़े मौसर अंदाज में बयान करते हैं, मगर वो लोग वापस फिर सहाफ़त में नहीं आए, उन्होंने सियासत को ही अपना करियर बनाया है। हमारे यहाँ बदकिस्मती के साथ ये होता है कि एक सहाफ़ी है, वो कुछ अरसे के लिए कोई ओहदा लेता है हुकूमती, कुछ मराद एंजॉय करता है, और जब वो हुकूमत का दौर ख़त्म होता है तो दोबारा किसी जो टीवी चैनल है या न्यूज़पेपर है उसके साथ मुंसलिक होकर दोबारा से सहाफ़ी कहलवाता है। तो ये किसी भी सूरत मैं नहीं समझता कि होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि अगर एक सहाफ़ी ये समझता है कि उसने अब सियासत करनी है, तो फिर उसे फुल ऑन सियासत ही करना होगी, और सहाफ़ी और सियासत जो है ये पार्ट टाइम नहीं है कि एक अरसे के लिए आपने सहाफ़त कर ली तो फिर कुछ अरसा आप सियासत करके दोबारा सहाफ़त कर लें। यहाँ पर मैं थोड़ा-सा इख्तिलाफ़ करूँगा। हाँ, अगर आपने एज़ अ करियर ऑप्ट करना है सियासत को तो फिर व्हाई नॉट, और वो बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि उनका एक्सपोज़र भी होता है और वो बयानियाँ बनाने में भी काफ़ी माहिर होते हैं, और सियासी जमातों को ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है, उनको करना चाहिए और वो हक़ रखते हैं। सही। अज़हर जावेद साहब, एक सहाफ़ी, उसको जिससे खबर निकलवानी होती है या जो उसके ज़राए होते हैं, उसी का वो तर्जमान बन जाता है, इसको आप कैसा देख रहे हैं? कि जी सहाफ़ी होता क्या है? सहाफ़ी का काम होता है खबर की तरसील। अब मसला ये है कि यहाँ पर बरतानिया में एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है स्पिन डॉक्टर्स। स्पिन डॉक्टर वो होता है जो हुकूमती तर्जुमा बयानिए को आगे बढ़ाने के लिए काम करता है, और ये स्पिन डॉक्टर्स जो यहाँ पर ज्यादातर है वो तजर्बाकार सहाफ़ी होते हैं। जो बरतानिया की मैं मिसाल देता हूँ, मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ जो यहाँ पर सहाफ़ी रहे, लेकिन बाद में वो उन्होंने नंबर 10 ज्वाइन किया, जो बरतानवी वज़ीर आज़म है उनके साथ उन्होंने खिदमत अंजाम दी, और जब वो टेन्योर खत्म हो गया तो वो वापस सहाफ़त में आ गया। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान का मसला डिफरेंट है, पाकिस्तान की सोसाइटी एक पोलराइज्ड सोसाइटी है। पाकिस्तान में जो सहाफ़त होती है सोलूटे से, वो सहाफ़त के असूलों पर पूरा शायद ना उतरती हो, शायद मैं इसमें गलत भी हूँ, लेकिन जो सहाफ़त हम कर रहे हैं, माज़रत के साथ मैं भी उसी में शामिल हूँ, वो सहाफ़त की बुनियादी डेफिनेशन पे पूरा नहीं उतरती। तो पाकिस्तानी सोसाइटी में जो मामलात हैं, मेरे ख्याल में कि अगर कोई सहाफ़ी बैकग्राउंड में रह के अपनी खिदमत अंजाम दे के चुप करके चला जाता है, और जैसे अभी मेरे एक दोस्त ने फरमाया कि वो दोबारा उसको कैरियर नहीं अपनाता, तो वो एक ठीक बात होती है। उसमें अगर हम देखें, इरफान सिद्दीकी साहब की मिसाल शायद आप ना दे सके, अताउल्लाह कासमी साहब, उन्होंने भी कुछ अर्से के लिए सफीर के तौर पे खिदमत अंजाम दी। एक मुतनाज़ा क्या कह सकते हैं, हमारी सोसाइटी में एक और मुतनाज़ा अमल समझा जाता है, लेकिन सहाफ़ी जो 20, 22, 25 साल एक शोबे को समझता है, अगर हुकूमत उसकी खिदमत लेती है उन मामलात पे जो सियासत से डिफरेंट होते हैं या सियासत बैकग्राउंड में रहते हैं, तो ये यहाँ पर बरतानिया में भी होता है। उसको ना गैर अखलाकी समझा जाता है, ना गैर असूली समझा क्रिकेट जाता है। में भी दे सकते हैं। से अच्छा उमर, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? आर्जी हुकूमती ओहदों के लिए मुस्तकिल जो सहाफ़त है वो क्यों छोड़ते हैं सहाफ़ी? मेरे ख्याल से वो बड़े हमें सब कुछ सीखना चाहिए। जो लोग बैठे हुए हैं, आखिर वो कौन सी सहाफ़त है, वो हमें अभी से शुरू कर देनी चाहिए कि आप मुर्तज़ा सलंगी की जगह के ऊपर वज़ीर इत्तलात बन जाएं, आप मोहसिन नकवी साहब की जगह के ऊपर वज़ीर दाखिला बन जाएं। कितना अच्छा हो, आपके पीछे आगे हटो बचो सरकारी प्रोटोकॉल, वज़ीर आज़म की काबीना के अंदर आप बैठे हों, आप फ़ाद हुसैन की तरह जब चाहें सहाफ़ी बन जाएं, जब चाहें आप वापस तज़कियाकार सहाफ़ी आ जाएं। ये सहाफ़त हमने सीखनी है। मोहसिन नकवी साहब आए थे इधर लाहौर में, जब वो अपने कागजात जमा करवाने के लिए, तो एक साथी ने उनसे पूछा था कि ये कैसे कर लेते हैं, आखिर वो हमें भी कोई टिप्स देना। तो उन्होंने बस बड़ा वो कहा कि अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। देखिए, ये हमारी बदकिस्मती है कि आप अचानक से उहदे पे नवाजे जाते हैं। लंबी मिसाल, लंबी वो चीज़ें की जा सकती हैं, नजम सेठी साहब से लेके बाकी सबको, कि फिर ये लोग हमारे ऊपर एतबार नहीं करेंगे। लोग कहेंगे कि जब हम बोलते हैं तो शायद इसलिए बोलते हैं, हम लिखते हैं तो इसलिए लिखते हैं कि शायद हमें कोई ओहदा चाहिए या हम कोई कीमत लगवा रहे हैं। और जब हमें कीमत लग जाती है, हमें ओहदा मिल जाता है, तो फिर उसके बाद हम चुप हो जाते हैं या खामोश हो जाते हैं। जैसे ही वो खत्म होता है तो हम वापस सहाफ़ी बन जाते हैं। ये हम सबको भी एहतजाज करना चाहिए कि कल तक मुर्तज़ा सोलंकी अगर एक निगरान वज़ीर इत्तलात थे, तो आज वो सहाफ़ी कैसे बन गए हैं। फ़ाद हुसैन एक सिटिंग गवर्नमेंट, जो इंटरिम गवर्नमेंट नहीं थी, उसमें मुशीर थे या वजीर थे या जो भी उनका ओहदा था,
وہ اب کیسے تجزیہ کار بن گئے ہیں، نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ کیسے بن گئے، تو یہ ہم سب کی بدقسمتی ہے. اسی وجہ سے لوگ پھر ہماری کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھاتے ہیں، ہماری بات کا یقین نہیں کرتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کنٹرولڈ ہیں یا کم از کم ہماری کوئی قیمت ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. جس طرح بھی بلوچستان کی گورنمنٹ میں بھی لوگوں کو نوازا گیا ہے، یہ نوازنا ہے اور یہ لوگوں کو بتانا ہے کہ اتنی سی بات ہے، ایک اتنا سا عہدہ آپ کو ملنا ہے تو آپ کی ساری صحافت جو ہے وہ کابینہ کے میز کے اوپر آ جائے گی. صحیح. اچھا عیسیٰ، آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہیں؟ حالیہ بھی مثال ہمارے سامنے ہے، ترجمان وزیر اعلیٰ بلوچستان بنایا گیا شاہد رند کو، جو کہ ایک صحافی ہیں. ایک دم پہلے صحافت میں ہوتے ہیں، پھر سیاست میں جاتے ہیں، پھر واپس صحافت میں آ جاتے ہیں. ایسے لوگوں کو دوبارہ لینا چاہیے؟ دیکھیں، میں انڈیویجولز کے اوپر کامنٹ کرنے سے گریز کروں گا، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں کسی صحافی کا سیاست میں آ جانا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر کوئی قادغن ہے کہ آپ کوئی سرٹیفکیٹ لے لیں کسی سے کہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو آپ نے زندگی بھر یہی کرنا ہے، اب آپ فلاں کام نہیں کر سکتے. جو کوسچنیبل بات ہے وہ یہ کہ آپ اپنی صحافت کو سیڑھی کے طور پر استعمال کریں کسی سیاسی جماعت کے ایجنڈے کی تکمیل کے لیے، اور اس کے نتیجے میں اس کے عوض اپنی خدمات کے عوض ان سے عہدے مانگیں، اور جب ان کا ٹینیور ختم ہو جائے تو پھر واپس آپ صحافت کا لبادہ اڑیں اور بیٹھ کر دوبارہ ان کے ایجنڈے کے تکمیل کے لیے آپ ان کو خدمات فراہم کریں. اور دوسری بات یہ کہ محسن نقوی صاحب کی مثال اب کیونکہ نام لے کر دے دی گئی ہے تو میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. ویسے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ہمارے ہاں کھل کے بول میں سے بھی آپ کو شاید ایک آدھ بندہ جو ہے وہ کچھ عرصے کے بعد حکومت میں نظر آئے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں عینی خان کہ محسن نقوی صاحب جو 224 ہے، جو 224 آرٹیکل ہے پاکستان کے آئین کا، وہ واضح طور پر یہ کہتا ہے. دیکھیں کسی صحافی اگر وہ بن گئے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب، یہ تو سمجھ آتی ہے. 1 سال گزار لیا، وہ کن حالات میں گزارا ہے غلط، لیکن چلیں ہم ہضم کر لیتے ہیں. لیکن آئین کا آرٹیکل 224 کہتا ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ، نگران وزیر اعظم، نگران کابینہ میں بیٹھا ہوا بندہ امیڈیٹلی فالوئنگ الیکشنز میں نہیں آ سکتا، اس نئے سسٹم کا بینیفیشری نہیں ہو سکتا جو اس کے ٹینیور کے بعد. ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ حکومت سازی کے لیے نگران وزیر اعلیٰ 2 سیاسی جماعتوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے کہ میرے گھر پر آ جائیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز بیٹھ کر حکومت بنانے کے لیے جوڑ توڑ کریں. یعنی اس سے زیادہ اور کیا غلط بات ہو سکتی ہے؟ اور اس کو کال آؤٹ نہ کرنا شرمندگی کی بات ہے کہ آپ اس کے اوپر بات نہ کریں. محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ ادروائز ہی از ویری ریسپیکٹیبل. وہ میڈیا میں ان کے اپنے کولیگز کے ساتھ جو رویہ ہے وہ اپنا کام جانتے ہیں. ان تمام باتوں سے ہٹ کر لیکن اصول کی بات کریں تو وہ جو ان کا کنڈکٹ ہے نہ تو وہ درست سیاست قرار دیا جا سکتا ہے، نہ درست صحافت قرار دیا جا سکتا ہے. صحیح. عیسیٰ، پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. تمام مہمانوں کو شکریہ ادا کریں گے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود تھے عیسیٰ نقوی اور سلمان علی صاحب. آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں؟ میں بالکل جی، حبیب جالب کا جاتے جاتے ایک شعر یاد آ گیا، خوشامد جو کرے فنکار ہے وہ، جو سچ بولے یہاں پر غدار ہے وہ. سادہ سچ نہیں بولنا، سچ بولنے کے اوپر بالکل کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن وہ آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ مضر ہے. اسی وجہ سے جو صحافی ہیں وہ بیچارے سائڈ جو ہیں وہ سوئچ کر کے دوسری طرف جاتے ہیں اور باقی معاملات جو ہیں وہ آن ہوتے ہیں. اور دوسری چیز جو یہ بات ہو رہی تھی کہ وہ اگر ایک جو ہے عہدہ سنبھالتے ہیں اور اس کے بعد وہ صحافت کے اندر واپس آتے ہیں تو کیوں نہیں، اس کے اوپر بھی کیا پرابلم ہے؟ اگر ایک آدمی آپ کو بوتھ پارٹ آف دا پکچرز بتا سکتا ہے کہ سرکار کے اندر کیا ہوتا ہے اور آپ کی باقی کارپوریٹ ورلڈ میں یا باقی نارمل دنیا میں کیا ہوتا ہے، تو میرے خیال ہے اس کی اس رائے کو بھی اور اس کے اس ایکسپیرینس کو بھی انجوائے کرنا چاہیے جو اس کے صحیح. سلمان انیس صاحب، وقت ہمارے پاس پروگرام کا ہو چکا ہے. عیسیٰ نقوی، سلمان انیس، عدیل سرفراز، عمر دراز گوندل اور اظہر جاوید صاحب، آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.